هاي سيدا هاي سيدا هاي سيدا بابا میرے بابا بابا میرے بابا بابا میرے بابا بابا میرے بابا کہتی ہے پیغمبر کی دکھ تر آئے ہیں جلانے گھر ہے سیدا جلانے ہے میرا جس پہ سلامی دینی تھی یہ آگ لگانے آ پہنچے جو ہادی امت تھا اسے منہ پھیر کے اپنا جان لگے کس سے ہنس باد پیغمبر آئے ہیں جلانے ہے میرا رہتے ہیں میں کہتی رہی اے ملعونوں کچھ شرم کرو کچھ شرم کرو بابا کے میرے کلمہ گویو سن کر بھی میری فریاد مگر آئے ہیں جلانے ہیں میرا جو کس طرح بتاؤں اے بابا ٹوٹا ہے میرا پہلو ایسے بچا بھی میرا نہ بچ پایا کس طرح ہری دیکھے منظر آئے ہیں جلانے ہیں میرا گستاخ یہ ظالم کیسے کہوں جب گھر کے نہیں اندر آیا پیروں سے پیٹ پہ وار کیا دروے جلانے گھر میں مارا گیا ننا شہزادہ اے فیض سہارا دو مجھ کو جاتے ہیں لیے وہ حیدر کو گردن میں رسن باندھے دیکھو کیا بھول گئے یہ ہے حیدر آئے ہیں جلانے ہیں میرا
اجر رسالت ہے محسن، قرآن نے جس کا حکم دیا، فرصت تو دور ہے امت نے پابندی لگائی واویلا۔